اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم۔ آپ کا میزبان احمد عبازادی پروگرام استخارہ اور وظائف لے کے ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ہمیشہ کی طرح ہمارے ساتھ ہمارے محترم مہمان مولانا فدا حسین بخاری صاحب تشریف فرمائے، میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ محترم ناظرین، ہمارے پروگرام کا فارمیٹ آج تھوڑا سا ذرا مختلف ہے۔ ہم انشاءاللہ عید کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے، عید کی نماز کے حوالے سے، قربانی کے حوالے سے، اور قربانی کی کیا کیا شرائط ہیں اس حوالے سے بھی انشاءاللہ گفتگو کرتے رہیں گے۔ تو آپ ہمارے پروگرام میں شامل رہیں گے، ہمارے ساتھ انشاءاللہ لائیو کالز کا پروگرام اور سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ تو جس حوالے سے بھی گفتگو کرنا چاہیں، استخارے یا وظائف کے حوالے سے یا حج کے، جو حج تو ماشاءاللہ ہو چکا، عید کے حوالے سے، قربانی کے حوالے سے، عید کی نماز کے حوالے سے، جو بھی سوال کرنا چاہیں ہمارے محترم مہمان سے آپ سوال کر سکتے ہیں۔ اور میں ملتمس ہوں ہمارے محترم مہمان مولانا فدا حسین بخاری صاحب سے کہ بسم اللہ کریں۔ بسم اللہ قبلہ۔ جی بہت شکریہ جناب احمد زیدی صاحب۔ بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، بار الخلائق اجمعین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا و مولانا بالقاسم محمد، اللہم صل علی محمد، والصلاة والسلام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین، سبحان اللہ۔ اما بعد، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض علی ملت ابراہیم حنیفہ وما انا من المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک له و بذالک امرت و انا من المسلمین۔ محترم ناظرین، آپ خدمت سلام عرض کرتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ شب جو ہے شب دہم ذوالحجہ ہے، بسم اللہ، اور شب عید ہے۔ 9 ذوالحج کا دن گزر گیا اور آج یوم عرفہ تھا، بسم اللہ۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ آج سعودی عرب میں حج کا فریضہ حجاج کریم نے انجام دیا ہے، ماشاءاللہ۔ حاجی جتنے ہیں وہ میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں، بہت بڑا میدان ہے جی، تو وہاں پر حج کا رکن اعظم جو ہے وہاں پر انجام پاتا ہے، ماشاءاللہ۔ سب حاجیوں نے زہر کے وقت سے لے کر غروب آفتاب کے وقت تک وہاں ٹھہرتے ہیں جی، اور اگر کوئی وہاں نہ جائے، مس کر دے اس کو، اس کا حج ہوتا نہیں ہے، بے شک۔ اس لیے اگر کوئی بیمار بھی ہو جائے، چاہے ہسپتال میں ہو، حج کرنے گیا ہو، تو اس کی ایمبولینس لے جاتے ہیں جی میدان عرفات، چونکہ یہ رکن اعظم ہے، یہ ضرور انجام پانا چاہیے جی۔ تو باقی جو رکن ہیں ان کو نیابت میں کوئی دوسرا بھی انجام دے سکتے ہیں جی۔ کال لے لیں آپ۔ اچھا، معذرت ہے، ہمارے ساتھ کالر شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرے بھائی، کون فرما رہے ہیں، کہاں سے؟ احمد بات کر رہا ہوں، چیشر سے۔ دو استخارے کرانے تھے حضرت سے، اگر آپ کی اجازت ہو۔ بسم اللہ، بسم اللہ، وضاحت فرما سکتے ہیں احمد بھائی، کس حوالے سے استخارہ ہے؟ شرعی استخارہ ہے، پرسنل ہے اگر آپ مانیں۔ اچھا نہیں، ٹھیک ہے، بسم اللہ۔ پہلے جائز و شریعت ہونا چاہیے جی ہاں، پہلے کی نیت کریں، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں نیت ایک ہو، یا اللہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، اس میں میری مدد اور رہنمائی فرما۔ میں قبلہ سے گزارش کروں گا آپ کے لیے استخارے دیکھیں، پھر انشاءاللہ دوسرے استخارے کی طرف چلیں گے، ٹھیک ہے؟ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل علی اللهم اکبر جل جلاله یا علی مدد اللهم اکبر۔ جی یہ درمیانہ سے استخارہ ہے آپ کا، ٹھیک، تو اس میں کوئی غیر قانونی کام نہیں ہونا چاہیے، تو ذمہ داری سے جو بھی کام کرنا ہے وہ انجام دیں، ٹھیک ہے جی؟ بسم اللہ، ٹھیک ہے، بسم اللہ۔ دوسرے کی نیت کرنا چاہتے ہیں تو دوسرے کی نیت فرمائیں۔ بسم اللہ، اللهم صل علی محمد و آل محمد، صل علی محمد و آل محمد، صل علی محمد و آل محمد، صل علی محمد، اللہ اکبر جل جلالہ۔ یہ دوسرے والا منع آ رہا ہے،
ٹھیک ہے شکریہ، بہت شکریہ، السلام علیکم، خدا حافظ، خدا حافظ، یادی مدد، علی مدد. جی قبلہ، عرفات کے حوالے سے. جی تو ہم عرفات کے حوالے سے بات کر رہے تھے. بسم اللہ. تو حج ہو گیا آج. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. معذرت قبلہ، ایک اور کالر انہوں نے بھی شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون فرمانے ہیں، کہاں سے؟ میں نیو کاسل سے بول رہی ہوں، نسیم اختر ہے میرا نام. جی فرمائیے. میں نے استخارہ نکالا ہے. جی وضاحت کر سکتی ہیں کس حوالے سے استخارہ میری بہن؟ میں نے کچھ گھر کا پرابلم ہے اسی وجہ سے استخارہ نکالا. اچھا ٹھیک ہے، کام شرعی ہو اور اس کا استخارہ بھی ہو، ٹھیک ہے. بسم اللہ بسم اللہ، نیت کریں اللہم صلی علی محمد و بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی علی محمد و استخر اللہ استخر اللہ اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. جی مانا آ رہا ہے، جو آپ سوچ رہی ہیں اس پر عمل نہ کریں، ٹھیک ہے میری بہن؟ جی ہاں مانا آ رہا ہے، جو آپ نے نیت کی تھی وہ کام نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے چلو، ٹھیک ہے، بہت شکریہ، السلام علیکم، خدا حافظ، خدا حافظ. جی بسم اللہ اللہ، تو الحمدللہ حج انجام پا گیا ماشاءاللہ. لیکن اس دفعہ جو حج ہوا ہے بسم اللہ، اس میں ایرانی حاجی نہیں جا سکے کیونکہ سعودی عرب کی حکومت نے، آپ کو معلوم ہے کہ وہ ایک بہت بڑے عالم دین تھے آیت اللہ نمر، جس کو بے جرم و خطا قتل کر دیا گیا تھا. اس پر احتجاج ہوا تھا دنیا بھر میں، ایران میں بھی ہوا تھا. جی اور وہاں ان کے سفارتخانے پر حملہ کر دیا تھا لوگوں نے. جی تعلقات خراب ہو گئے. تو اس لیے اب انہوں نے ایران کو وہ سہولت انجام نہیں دینے دی. ایک تو سفارتخانہ نہیں تھا، ویزا نہیں لگنے دیا، کہا جی تیسرے ملک سے ویزا لے. پھر یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے حاجی آ رہے ہیں تو پھر ان کی جان مال کی حفاظت کی ذمہ داری بھی آپ، چونکہ جس ملک میں جا رہے ہیں پھر ان کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ یہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں تھے. اور کرتے کرتے اتنی دیر کر دی کہ وہ پھر نہ تو وہ بلڈنگ کرائے پہ لے سکے نہ کچھ، تو وہ پھر ایران نے منع ہی کر دیا. جی تو لہٰذا یہ بھی ایک بہت بڑی پرابلم ہے کہ جب وہ مکہ مدینہ جو ہے وہ تمام عالم اسلام کا ہے، بے شک کسی حکومت کی ملکیت میں تو نہیں ہے نا، وہ بالکل، تو لہٰذا سب کا حق وہاں پر جانے کا، حج کرنے کا. بے شک اگر اسی طرح یہ کام جاری رہا تو پھر یہ مطالبہ اور بڑھے گا کہ یہ جو حرمین شریفین ہیں یہ عالم اسلام میں ایک ایسی کمیٹی بنے کہ جو اس کا چلائے نیوٹرل ہو کے. ہاں جی ہاں بالکل، یہ نہیں ہے کہ جس ملک سے ذرا تعلقات سیاسی خراب ہوئے تو ان کے حاجیوں کو آنے کی اجازت نہ دے یا ان کو سہولتیں نہ دیں. تو بہرحال اس دفعہ سے دیکھا تھا کہ کم وہ، یعنی پہلے تو ہر وقت پر ہوتا تھا، ابھی سڑکوں پہ نا کم تھے لوگ، رش کم نظر، 15 لاکھ باہر سے تھے لوگ، جی 25 لاکھ تک ہوتے ہیں ویسے تو حج کے لیے. تو حج کا فریضہ انجام پا گیا ماشاءاللہ. دوسری جو مناسبت آج کا دن گزرا ہے، حضرت مسلم ابن عقیل علیہ السلام ان کی شہادت کا دن تھا. وہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی سفیر جن کی شہادت کوفے میں آج کے دن ہوئی تھی جو گزر گیا. جی معذرت قبلہ، ہمارے ساتھ ایک کالر انہیں شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون فرمانے ہیں، کہاں سے؟ میں لندن سے بول رہی ہوں. جی فرمائیے. مجھے بس پوچھنا ہے، میں نے ایک نیت کی ہے بسم اللہ استخارے کے لیے. استخارے کے لیے تو میں وہ جو یہ وہ ٹی وی کے اوپر جا رہا ہے لائیو. جی جی ہاں جی. تو بس میں ویسے پہلی نیت ہے جو میں کروں کہ نہ کروں، بس بسم اللہ، لیکن ایک نیت کرنی ہے کہ یا اللہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں یا جا رہی ہوں. ٹھیک ہے بسم اللہ بسم اللہ. اب میرا ٹی وی آف ہو گیا ہے، کوئی بات مجھے بتائیں. ہاں ٹھیک ہے، آپ فون پہ ہی رہیں، آپ فون پہ ہی رہیں، فون نہ بند کریں. ٹھیک ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، استغفر اللہ و رحمتہ، استغفر اللہ و رحمتہ.
صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجه یا علی مدد مولا علی مدد. بس یہ دونوں سائیڈ ہی آ رہی ہیں، اس میں درمیانہ سے استخارہ ہے یہ. ٹھیک، آپ خود سوچ سمجھ لیں تو صدقہ خیرات دیں، اللہ پر توکل کرتے ہوئے کام کر سکتی ہیں، لیکن درمیانہ سے استخارہ ہے کہ بہت اچھا نہیں ہے. بہت اچھا بھی نہیں ہے اور بہت برا بھی نہیں ہے میری بہن. جو اگر آپ اچھا بھی نہیں ہے برا بھی نہیں، جی بس درمیانہ سے کروں تو صدقہ نکال کے کر سکتی ہوں. بسم اللہ، جی ہاں بسم اللہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. السلام علیکم، خدا حافظ. خدا حافظ. جی قبلہ، ہم شہادت کے حوالے سے حضرت مسلم تو حضرت مسلم نے عقیل جو کوفے میں آئے ہائے سفیر بن کر گئے تھے، مولا حسین کے 18,000 افراد نے ان کی بیعت کر لی تھی، جی، اور انہوں نے لکھ دیا تھا خط امام حسین علیہ السلام کو کہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ آپ کو چاہتے ہیں، جی آپ کے لیے بیعت کر لی ہے، آپ تشریف لے آئیں، حالات سازگار. تو امام جو ہیں وہ اس خط کے ملنے پر خوش ہوئے. جی ہاں، آپ پھر اچھا معذرت ہے، ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے، ایک طرح روانہ ہوئے، ایک اور کالر ان کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، میرا نام سندھیا ہے. جی فرمائیے. تو مجھے جاننا تھا، ویسے میں ہندو ہوں. جی بسم اللہ، فرمائیے. تو بات یہ ہے کہ میرا کچھ بھی کام مطلب نہیں ہو رہا ہے، مطلب کہ نہ کوئی کا یا سب طرح سے مطلب. اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کیا چاہ کیا رہی ہیں؟ استخارہ نکلوانا چاہ رہی ہیں؟ استخارہ تو نہیں، استخارہ تو ہاں ایمان پہ ہوتا ہے، وہ تو ایمان کی بات ہے، لیکن آپ کیا چاہتی ہیں؟ نہیں جو بھی رکاوٹیں آ رہی ہیں نا میری لائف میں، جی میں ایسے جی بتاتے ہیں. جی اچھا ٹھیک، جی اچھا ٹھیک. استخارہ ہوتا ہے نا، وہ آپ نے جو عمل کرنا چاہتی ہیں، جو کام کرنا چاہتی ہیں اس پر ہوتا ہے. تو اس کے لیے دعا ہو کی جاتی ہے. آپ ایسا ہے کہ نماز باقاعدہ سے پڑھتی ہیں نا، تو ان کا مذہب نہیں ہے. اچھا اچھا ٹھیک ہے، بدھ برس مذہب سے ہیں. جی اچھا اچھا، جی انہوں نے محبت میں کال کی ہے معلوم کرنے کے لیے کہ بس دعا تو دعا ہے. جی ہاں جی ہاں جی، وہ خالق مالک ہے، اس کو پکاریں انشاءاللہ. بے شک بے شک. تو آپ جو ہے نا یہ پڑھا کریں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، ٹھیک ہے، اس کو پڑھتی رہا کریں، یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم. دلوں کا حال تو صرف خدا ہی جانتا ہے. اور یہ جب پڑھے آپ تو اس وقت آپ جو ہے نا وہ جو آپ کا کام نہیں ہو رہا ہے اس کو ذہن میں رکھیں، اور یا اللہ ہو یا رحمان یا رحیم دعا مانگے. ٹھیک ہے، اگر مزید اور پڑھ سکتے ہیں. آپ شاید چیک کر کے بتائیں گے کہ نہیں، وہ چیک نہیں ہم کرتے، یہ اور پروگرام ہے. نہیں یہ نہیں ہے، ہم استخارہ دیکھتے ہیں کہ آیا کہ آپ کے حق میں بہتر ہے کہ نہیں ہے، لیکن چونکہ آپ نے کام ابھی شروع نہیں کیا یا آپ کو انٹرویو نہیں آیا، انٹرویو وغیرہ کی کال آتی یا کچھ ایسا ہوتا تو استخارہ بھی دیکھا جا سکتا تھا، لیکن بہرحال ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے. لیکن قبلہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ دعا مانگے تو شاید ہو سکتا. نام سے آپ چیک کرتے ہیں نا، نام پوچھ کے؟ نہیں نہیں، وہ دوسرا پروگرام ہے، وہ کوئی دوسرا پروگرام. ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک ٹھیک، نو پرابلم. السلام علیکم، خدا حافظ. ٹھیک ہے، بائے بائے. جی قبلہ، شہادت کے حوالے سے ہی ہم گفتگو کر رہے تھے حضرت مسلم بن عقیل کی. جی تو انہوں نے جب آپ نے خط لکھ دیا جی تو امام علیہ السلام جو ہیں وہ مکے سے چل پڑے، تو آپ راستے میں ہی تھے جی جب آپ کی شہادت کی اطلاع ان کو ملی. آئے آئے تو 18,000 آدمیوں نے بیعت کی ہے، لیکن جب گورنر دوسرا آ گیا عبید اللہ ابن زیاد، پہلے والے کو بدل دیا گیا، حالات جو ہے دیگر گم ہو گئے. جی ہاں، قبل ایک اور کالر ہم شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا میں ٹی وی میں بات کر سکتی ہوں؟ جی میری بہن، آپ بات کر رہی ہیں، فرمائیے. کیا میں ہیلو؟ جی فرمائیے. آپ فون سے نہ سنیں، آپ ٹی وی سے نہ سنیں، آپ فون سے بات کریں. بسم اللہ. میں اصل میں استخارہ کروانا چاہتی ہوں کہ میرا ہسبینڈ بہت غصے والا ہے جی، تو کیا میں اس کے ساتھ رہوں یا پھر اسے چھوڑ دوں؟ کیا کرنا چاہیے مجھے؟ جی ٹھیک ہے، تو آپ نے کچھ ڈیسائیڈ کیا ہے؟ جی آپ نے، آپ کا اسم شریف، آپ کا نام، سوری آپ کا نام کیا ہے؟ کیا
आपका नाम अपना क्या है? नाम नहीं बता सकती, अच्छा नाम नहीं बताना चाहते हैं, ठीक है। स्पेलिंग एम। अच्छा अच्छा नहीं, एम एम का मसला नहीं था, हम ये जानना चाह रहे थे कि आपका ताल्लुक मजहब इस्लाम से है या नहीं है। जी अच्छा ठीक है। तो ऐसा है कि अगर आपने कुछ डिसाइड किया है तो फिर तो इस्तखारा हो सकता है, वरना तो फिर दुआ है। अगरचे कि आपने डिसाइड कर लिया कि भाई मुझे नहीं रहना या मुझे रहना है या मैं सब्र करूं तो इस्तखारा हो सकता है। रहना तो मुझे है, बस ठीक क्योंकि है, मैं उसे बहुत प्यार करती हूँ, ठीक है। तो लेकिन तो उसका इतना गुस्सा है कि मैं मतलब नहीं, किस बात पे गुस्सा है, क्या सर पे सींग निकले हुए? मतलब गुस्सा नहीं, ऐसा है कि आपको जी जब उनसे मोहब्बत है तो फिर जाहिर है कि जैसे मोहब्बत इंसान करता है कि उसके नाज़ और नखरे बर्दाश्त करने पड़ते हैं। नहीं, मेरी बात सुनो, मोहब्बत एक लिमिट होती है ना, ठीक है। गुस्सा अगर इंसान फरिश्ता नहीं हो, मैं कब तक सहूंगी? नहीं तो वो बात ये है कि अगर आप देख बात है कुछ भी जी, हम हाँ गुस्सा आता है जी, कोई बात भी नहीं होती फिर भी गुस्सा। अच्छा नहीं, जिसको बात बात पर गुस्सा हो तो वो मरीज हुआ ना फिर। हाँ। मतलब है कि एक दफा आदमी ज़हनी मरीज हो जाता है। हाँ। या ब्लड प्रेशर है उसको, फिर भी मरीज ही है। हाँ। ठीक है, या ये है कि उसको आपका कोई काम ऐसे हैं जो पसंद नहीं है जी, तो इस पर अगर आप थोड़ा गौर करें कि उसको किस बात पर गुस्सा आता है, उस बात को आप ना करें। जी हम थोड़ी देर ब्रेक पे जाएंगे अभी 2-3 मिनट में, अगर आप चाहें तो उस वक्त कॉल कर सकती हैं, लेकिन आप टीवी देखते रहें, जैसे ही हम ब्रेक पे जाएं तो आप कॉल कर लें, ठीक है? ठीक है, अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। जी कबला जी, ज़ाहिर है कि इस्तखारा और वज़ाहे प्रोग्राम में फिर उस तरह से बात हो तो नहीं सकती। हाँ जी, ब्रेक होता तो हम सिर्फ इसलिए कि चाहें माजरत है, साथ साथ जो है वो जो मुनासिबतें हैं उनके हवाले से भी कुछ गुफ्तगू की जा सकती है। जज़ाकअल्लाह, माजरत है, एक और कॉलर उन्हें शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, बिस्मिल्लाह फरमाइए। बिस्मिल्लाह फरमाइए जाहिद भाई जी, मुझे इस्तखारा करना था, मुझे पता था अपनी मैरिड लाइफ में काफी मसाइल पैदा हुए हुए हैं। ठीक ठीक है, इस्तखारा किस हवाले से करवाएंगे? ये पता करना है कि जो मैरिड लाइफ है बचेगी या खत्म हो जाएगी। अच्छा, नहीं तो शक पैदा करेंगे तो खत्म हो जाएगी। नहीं तो हमें कठिन नहीं रहे फिलहाल। अच्छा, साथ अच्छा, नहीं रह रहे। अच्छा ठीक है, नहीं तो, उसके लिए फिर तो ये है ना कि क्योंकि खुद शरीयत ने ये जो तलाक का है इख्तियार वो मर्द को दिया है। जब मर्द देखते हैं कि भी हालात खराब हैं, नहीं चल सकते, ये हर वक्त लड़ाई झगड़ा है, सुकून बर्बाद हो गया है, तो जाहिर है कि घर तो वही होता है जहाँ पर सुकून हो, बेशक। तो इस पर आपको फैसला करना है। तो जो आप फैसला आपने जेन में रखा है जी, तो वो आपने जेन में रखे, नियत करें, हम इस्तखारा देख लेते हैं, ठीक है? ठीक है, मेरे हाँ ठीक है, एक नियत करें, लेकिन हाँ, एक यही है कि परवरदिगार मैं सब्र करना चाहता हूँ, साथ रहना चाहता हूँ, इसमें मेरी मदद और रहन भाई फरमा। ठीक है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाह अल्लाह समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم إني تفألت بكتابك وتوكلت عليك فارني ما هو مكتوب من سرك المكنون في غيبك اللهم صل على भी जो आप अदा कर रहे हैं ठीक है, अच्छा है आपके लिए, सब्र करें फिर, ठीक साथ रहें, ठीक है, इंशाल्लाह बेहतरी होगी। जाहिद भाई, उम्मीद है आपने सुना होगा क़िबला फरमाने जो आपने नियत की थी उस हवाले से आप काम करें, इसी पर अमल करें। हाँ, उस जो आपने नियत की उस हवाले से ही उस पर ही कायम रहें। बहुत शुक्रिया मोहतरम नाज़रीन, हमारा प्रोग्राम जारी हो सारी है, हम एक छोटे से ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। अस्सलाम वालेकुम।